أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 18 پڑھیں گے آیت نمبر 80 ولا یأمرکم یہاں پہ یہ یا کے ساتھ الف الف کے اوپر ساکن ہے یہاں پہ جھٹکا لگے گا حمزہ ساکن ہوا ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکۃ یہ مد پانچ الف کے برابر لمبی ہوگی ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا نون کے اوپر گنا یا کے نیچے کھڑی زیر اور یہ روا موٹا والنبیین اربابا اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو آپ نے ہمارا نورانی کا نہیں پڑھا آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا ایک پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں آیا مورو کم یہاں پہ بھی جھٹکا لگے گا آیا مورو کم بالکفر بعد اذ انتم مسلمون یہاں پہ یہ اخفاء یہاں پہ یہ غنہ اذ انتم مسلمون ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا ایأمرکم بالکفر بعد اذ انتم مسلمون اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا مجھے رکھے گا دعا میں یاد اللہ حافظ